فضل الرحمان صاحب عوام سے مسترد ہونے پر انتقام کا بدلہ نہ لیں، کارکنان کو یکبستہ ہواؤں کی نظر کر کے ظلم نہ کریں۔ معاون خصوصی فردوس اشیک آوان کا فضل الرحمان کو مشورہ، کہا مذاکرات جمہوری عمل کا نام ہے، ضد اور ہٹ دھرمی چھوڑ دیں۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس عاشق دوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے ایک بار پھر مولانا پر تنقید کے نشتر چلا دیے۔ فردوس عاشق دوان نے کہا کہ مولانا صاحب 1973 کے آئین کے تناظر میں آئینی اصولوں کی پاسداری کریں، مذاکرات کو بے معنی قرار دے کر اپنے ذہن کی کھڑکیوں کو کیوں بند رکھنا چاہتے ہیں؟ مذاکرات جمہوری عمل کا نام ہے، ضد اور ہٹ دھرمی چھوڑ دیں۔ فردوس عاشق دوان نے کہا کہ وہم کا علاج لقمان حکیم کے پاس بھی نہیں تھا۔ مولانا صاحب، انتخابات میں اگر دھاندلی ہوئی تو آپ نے صدر کا الیکشن کیوں لڑا تھا؟ آپ کے صاحبزادے نے ایم این اے کا حلف کیوں اٹھایا تھا؟ ایک سال بعد دھاندلی کا واویلا عوام کو گمراہ اور جمہوری نظام کو کمزور کرنے کے سوا کچھ نہیں ہے۔